اللہ نے سیرے کے پھول کھلائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جوڑے کو آباد و سلامت رکھے۔ ان کے حوالے سے آپ سماعت کے حوالے کر رہا ہوں، کیونکہ یہ نسبت میں اور قریب رہنے والے ہیں، تو یہ شعر پیش کرتا ہوں۔ آپ لوگوں کو اچھا لگے تو دعاؤں سے نماز یہ کا، جب تک بھی کان کا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بھی کان کا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، دنیا میں میرا نام کوئی جانتا نہ تھا، دنیا میں میرا نام کوئی جانتا نہ تھا، جب تک بھی کان تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، دنیا میں میرا نام کوئی جانتا نہ تھا، میرا نصیب مجھے پیر مل گیا اس نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا محشر میں ذکر میں دینا نظر میں سے پیر کی